ہندوستانی فوجیاں چھوڑ دو کشمیر کو، پاکستانی فوجیاں چھوڑ دو کشمیر کو، پاکستانی فوجیاں چھوڑ دو کشمیر کو، یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے بھاگتی ہے، جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے بھاگتی ہے، جو مارا ماری ہے اس کے پیچھے بھاگتی ہے، جو مارا ماری ہے اس کے پیچھے بھاگتی ہے، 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 بڑے بھٹو کی سرکار نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، بڑے بھٹو کی سرکار نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، گولی کی سرکار نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، گولی کی جنگار نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، بھگوا یا سٹا نہیں ہونا۔